الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. تمام عاشقان رسول کو عید کی خوشیاں مبارک ہو. مدنی چینل کے ناظرین کیا آپ کو معلوم ہے کہ سب سے پہلے معانقہ کس نے کیا؟ چلیے ہم آپ کے علم اضافہ کے دیتے ہیں. سب سے پہلے معانقہ کرنے والے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ نبینا وعلی صلاة والسلام ہیں. یقیناً علم میں تو اضافہ ہو چکا مگر یہ کون بتائے گا کہ معانقہ کہتے کسے ہیں؟ اگر معلوم ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے اور اگر نہیں تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ معانقہ کیا ہے. تو پھر توجہ سے سماعت فرمائیے. گلے ملنے کو معانقہ کہتے ہیں. جی ہاں گلے ملنے کو معانقہ کہتے ہیں. حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے معانقہ کیا اور فرمایا میں نے اپنے بھائی عثمان غنی سے معانقہ کیا. تو جس کسی کا بھائی ہو اسے چاہیے کہ اپنے بھائی سے معانقہ کرے. ایک اور خوشی کی بات وہ یہ کہ خوشی میں کسی سے گلے ملنا سنت ہے جیسا کہ بعد نماز عید مسلمانوں میں معانقہ کا رواج ہے اور یہ بھی اظہار خوشی کا ایک طریقہ ہے. ایک مرتبہ کسی نے اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ الرحمن سے عرض کیا معانقہ ایک جانب یا دونوں سے کریں تو آپ علیہ رحمۃ الرحمن نے ارشاد فرمایا ایک طرف سے بھی ہو جائے گا لیکن عرب شریف میں دونوں طرف سے کرتے ہیں. ایک بات یاد رہے کہ تکریم کے جتنے بھی کام ہوتے ہیں ہمارے پیارا آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سیدھی جانب سے شروع کیا کرتے ہیں. یہ سب کچھ اور بہت کچھ سیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے مدنی چینل. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد